अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आरज़ू अंसारी। उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। माह रमज़ान के गुजरने के फौरन बाद अल्लाह ताला हम मुसलमानों को ईद मनाने का मौका अता फरमाता है, यानी कि रमज़ान के गुजरने के फौरन बाद मुसलमान ईद मनाते हैं। मगर क्या आपने कभी ये सोचा है कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं? हम मुसलमान में ईद मनाने की शुरुआत कब हुई और कैसे हुई, और दुनिया में सबसे पहली ईद कब और क्यों मनाई गई? आज के इस नए वीडियो में मैं आप लोगों को ईद का पूरा इतिहास बताने वाली हूँ। जैसे कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं, ईद मनाने का असल मकसद क्या है, सबसे पहली ईद कब और किसने मनाई, और ईद हमें क्या पैगाम देती है। तो ये बताने से पहले मैं आप सभी लोगों से गुजारिश करती हूँ, अगर आप हमारे चैनल दीनी जानकारी पर नए हैं और मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप सभी लोगों से गुजारिश है हमारे चैनल दीनी जानकारी को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आप लोगों को डेली इसी तरह की वीडियो देखने को मिले। और साथ में एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस दुनिया में सबसे पहली ईद उस दिन मनाई गई थी जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। उसी दिन पहली बार ईद मनाई गई थी। दूसरी बार ईद उस वक्त मनाई गई थी जिस रोज हाबील और काबिल की जंग का खात्मा हुआ था। इसके अलावा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम ने उस दिन भी ईद मनाई थी जिस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मदद से बनी इसराइल को फिरऔन के जुल्म और सितम से निजात दिलाई थी। इसके अलावा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस दिन ईद मनाई थी जिस दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। आज भी ईसाई उसी दिन को ईद के तौर पर मनाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान रमजान का महीना गुजरने के बाद 1 शव्वाल को ईद मनाते हैं, यानी कि रमजानुल मुबारक के गुजरने के फौरन बाद ईद मनाते हैं। आज मैं और आप जिस ईद को मना रहे हैं, इस ईद को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 624 ईस्वी में जंगे बदर की फतह के बाद मनाई थी। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर की जंग में दुश्मनों को शिकस्त दी थी, इसलिए फिर आपने इसी खुशी में सबसे पहले ईद मनाई। रिवायत में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत से पहले मदीना के लोग 2 जश्न मनाया करते थे, और इस दौरान लोग सीटियां भी बजाया करते थे और तरह तरह के खेल खेला करते थे। और यही नहीं, इस मौके पर वो मेला भी लगाते थे। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ लाए, तो मदीना तशरीफ जब लाए तो मदीना शरीफ में सिर्फ इस्लाम के मुताबिक और सिर्फ इस्लामी तौर तरीके पर ही जिंदगी का गुजर बसर होना शुरू हो गया। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि इससे पहले मदीना के लोग 2 त्योहार मनाया करते थे जिनमें वो खेल और तमाशा करते थे। जब अल्लाह के नबी ने उनसे दरियाफ्त किया कि ये 2 दिन जो तुम मनाते हो, सेलिब्रेट करते हो, उसकी क्या हकीकत है, तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, हम जमाने जाहिलियत से इन मेलों को इसी तरह से मनाते आ रहे हैं। तो ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारे इन दोनों त्योहार के बदले तुम्हारे लिए इनसे बेहतर 2 दिन मुकर्रर किए हैं। पहला दिन ईद उल फित्र और दूसरा दिन ईद उल अजहा। चलिए बताती हूँ मुसलमान ईद उल फित्र क्यों मनाते हैं, इसकी शुरुआत कब हुई, जिसको हम रमजान ईद के नाम से जानते हैं। रमजान का महीना इस्लामिक कैलेंडर के अकॉर्डिंग 9वां महीना है, जो सबसे मुबारक महीना है। रमजान के महीने में मुसलमान पूरे महीने भूखा प्यासा रहकर रोजा रखते हैं, यानी इस महीने में टोटल 30 रोजे मुसलमान रखते हैं और अल्लाह की खूब इबादत करते हैं। रमजान के महीने के बाद अगले महीने यानी कि 10वें महीने की पहली चांद की रात होती है, यानी कि अगला चांद दिखाई देने के बाद ईद का ऐलान किया जाता है। याद रखिए कि ईद उल फित्र इबादत और अल्लाह की तरफ से हमारे लिए एक ही नाम का दिन है। इस दिन मुसलमान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है कि अल्लाह ताला ने हमें रोजे रखने की तौफीक और ताकत दी, हमें गुनाहों से महफूज रखा। इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि रमजानुल मुबारक के महीने में ही कुरान शरीफ नाजिल हुआ था, इसलिए मुसलमान ईद के दिन इस बात की खुशियां मनाते हैं।
اس کے علاوہ رمضان کے پورے مہینے مسلمان روزہ رکھتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو عید اس بات کا بھی جشن ہے۔ اس کے علاوہ قرآن کے مطابق رمضان کے مہینے میں روزے رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو انعام دیتا ہے، اس لیے اس دن کو عید کہتے ہیں۔ بخشش اور انعام، اس دن عید الفطر بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ آپ لوگوں کو بخشش اور انعام ملے گی عید الفطر کے دن۔ عید الفطر ہمیں کیا پیغام دیتی ہے، چلیے بتاتی ہوں۔ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے جس طرح تم عید کے دن سبھی سے محبت سے پیش آتے ہو، محبت سے ملتے ہو، اسی طرح ہمیشہ سبھی سے محبت سے پیش آؤ، ہمیشہ محبت سے ملتے رہو۔ اس کے علاوہ عید کے دن کا ایک خاص پیغام یہ بھی ہے کہ عید کے دن غریبوں کی خوب مدد کیا کرو۔ یاد رکھو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سادگی کے ساتھ عید مناتے تھے۔ ایک مرتبہ عید کے دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ راستے میں کچھ بچے کھیل رہے ہیں اور ان بچوں کے پاس میں ایک بچہ اداس اور غمگین حالت میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس بچے کو دیکھ کر آپ کے قدم مبارک وہیں رک گئے۔ پھر آپ اس بچے کے پاس گئے اور اس سے پوچھنے لگے کہ بیٹا، سب بچے خوشی سے کھیل رہے ہیں مگر تم اداس کیوں ہو؟ تو اس نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، میں یتیم ہوں، میری ماں اور والد دونوں کا انتقال ہو چکا ہے، میرے لیے کپڑے لانے والا کوئی نہیں ہے۔ آج اگر میری ماں ہوتی تو مجھے بھی نہلا کر نئے کپڑے پہناتی اور پھر میں بھی خوشی سے ان بچوں کے ساتھ کھیلتا اور پھر عیدگاہ میں جاتا۔ بس یہی باتیں ہیں جسے سوچ کر میں اداس ہوں۔ بس اتنا سننا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر آپ نے اس بچے سے کہا کہ بیٹا، تم میرے ساتھ آؤ، آج محمد تمہیں اپنا بیٹا مانتا ہے۔ پھر آپ اس بچے کو ساتھ لے کر واپس اپنے گھر تشریف لائے اور پھر اس بچے سے کہا کہ آج سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تمہاری ماں ہے، حضرت فاطمہ تمہاری بہن ہے اور حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تمہارے بھائی ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیوی حضرت عائشہ سے کہا کہ اس بچے کو نہلا دو، یہ بچہ یتیم ہے۔ یہ سن کر پھر حضرت عائشہ نے اس بچے کو نہلایا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر کے دو ٹکڑے کیے، ایک کو اس کے بدن پر پیبند کی طرح باندھ دیا اور دوسرے کپڑے سے اس بچے کو اڑا دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس بچے کے سر میں تیل لگایا، بالوں میں کنگھی کی اور سرما لگایا اور خوشبو بھی لگایا۔ پھر جب وہ بچہ تیار ہو گیا تو وہ بہت زیادہ خوش ہو گیا۔ پھر وہ بچہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چل پڑا۔ تو پھر یہ دیکھ کر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سامنے آ کر بیٹھ گئے، پھر فرمانے لگے، آج تم پیدل نہیں چلو گے، میرے کندھوں پر سوار ہو کر عیدگاہ جاؤ گے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے کندھے پر بٹھایا اور عیدگاہ کی طرف چلنے لگے۔ پھر جب آپ اس جگہ پر پہنچے جہاں پر سب بچے کھیل رہے تھے تو ان بچوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پر اس بچے کو دیکھا جس کو وہ اپنے ساتھ نہیں کھلا رہے تھے۔ وہ بچہ تو نہا دھو کر اللہ تعالیٰ کے نبی کے کندھوں پر سوار ہے۔ تو یہ دیکھ کر بچے حیران ہوئے۔ پھر ان بچوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا۔ پھر اس بچے نے باقی بچوں کو بتایا کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مجھے عیدگاہ لے کر جا رہے ہیں، اب میں یتیم نہیں ہوں، اللہ کے نبی کا بیٹا بن گیا ہوں۔ ان میں سے ایک بچے نے کہا، کاش ہم بھی یتیم ہوتے تو حضور ہمیں اپنے کندھوں پر بیٹھاتے اور عیدگاہ لے جاتے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس بچے کو ساتھ لے کر عیدگاہ پہنچے اور جب آپ ممبر پر چڑھنے لگے تو وہ بچہ نیچے بیٹھ گیا۔ تو یہ دیکھ کر آپ نے اس بچے سے فرمایا کہ آج تم میرے ساتھ ممبر پر بیٹھو گے۔ پھر جب آپ ممبر پر بیٹھے تو اس بچے کو بھی اپنے پاس بیٹھا لیا اور پھر محبت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، اے لوگو، جو شخص کسی یتیم کے سر پر محبت سے ہاتھ رکھے گا تو اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی بال ہوں گے اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اتنی ہی زیادہ نیکیاں لکھ دے گا۔ پھر آپ نے مزید فرمایا کہ کسی یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا
اور میں جنت میں اس طرح ساتھ میں ہوں گے جس طرح سے ہاتھ کی دونوں انگلیاں ساتھ میں ہوتی ہیں۔ یہ ہے عید کا اصلی مطلب۔ عید کا مطلب صرف اپنی خوشی نہیں ہے بلکہ اپنے آس پاس سب کو خوش کرنا ہے۔ آج ہم اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے کپڑے خرید لیتے ہیں، مگر کیا ہم اپنے آس پاس رہنے والے ایسے بچوں کے لیے کچھ سوچتے ہیں جن کے پاس میں کچھ بھی نہیں ہوتا؟ اگر آپ کے آس پاس بھی یتیم بچے ہیں یا غریب بچے ہیں تو آپ ان کا خیال ضرور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا خوب اجر دے گا۔ اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا اور مہربانی کر کے ہمارے چینل دینی جانکاری کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ لوگوں کو ڈیلی اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کو ملے۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔